زمانے چواں تو مجھے سرکار دی شان میں برکے تو برکے تو پیو چھا بچی ناز ہی مونٹ کھرندس سے یہ ڈگری ملندی خدا جی ذات پاک تو کہ اندو کرے اچھلی آشکن جے شان میں اللہ پاک ان کے بعد آرہ پیو جن کے اللہ پاک تھوڑے تھوڑے تھے وانٹ کھڑی پاجو پانچ حق جا حقدار بنا پر تہاں جے مرکزی ملا اسا کے ناز او اللہ تے تو کہ ناز پانچ انہیں مرکزی ملا تے اسا جا ناز خدا جوڑے چھڑیو تو جو ناز خدا ٹروڑے چھڑیو تو جو ناز انہیں ملا تے ہو اسا جو ناز ایک اللہ تے ہو اسا جو اللہ ساجو ناز کے جوڑے چھڑیو تو ان ناز ٹوٹی پیو ٹوٹی پیو ٹوٹ گیا ٹوٹ گیا ٹوٹ گیا کہو سبحان اللہ ہاتھ اٹھا کر کہو سبحان اللہ دوستو ماں سمجھا تو لیکن دوستن کے بار تو ہوں دو یہ بار پانجو لائیو میں کہوں پوچھو کئی بھی گال میں منجھو پوچھنا ضرور ہے نہ پوچھندو پر پڑ گال کرنو خدا نہ بخشیں گے الغیبت اشد من زنا گلا جکا ہے زنا کو ودی کڈو چھو زنا جو دو خدا بخشے تو گلا جو دو جیس سونی جو نی گلا کئی تھی وہ نبخ دن تو خدا بھی نبخ اے دو دو گلا شاہے کہیں گے سامو تو دیتا ہے مدبت مغزا اکلی کن ایک ایڈیوں گا یوں گھنی من یا موت نہ تھی گال بنے پر پر چمن یا گلا ہے جے کہہ دے تو ان جے پر پڑے ایڈی یا گال کئی تیری کے گلا چو بوا وہ کھڑی تو بھنگ کریں تو خدا یا تو ہی تو بھنگ قبول نہ کرنے جو سنے جو ہی گلا کہی تھی وہ قبول انی اللہ حکمہ تو الغیبت اشد من زنا الغیبت اشد من زنا گلا جکا ہے زنا کھاں ودی کا چھاجے کرے الکذب مقراض الایمان کور ایمان دی کہتی یا گلا تدے بخش بھی جن جی گلا کرے تو وہ بخشے وہ نبخشین دو تو خدا بھی تو کہنے بخشین دو تو مطلب یاد رکھو زنا جو دو خدا بخشے تو گلا جو دو خدا نہ تو آئی سمجھ میں گا آگئی آگئی ہاتھ اٹھاؤ ہاتھ اٹھاؤ کچھ نہیں اٹھاتے میں سمجھتا ہوں ملا کے مرید ہے کہ ملا کے مرید ہے دوستو طبیعت داڑھی خوش نہ ہے تہاں جی دعا پہ داڑھی پاتی ہے شیطان کے داڑھو لتر لگو آئے انشاءاللہ کیا مجد آئے بھی آڑھو قرب تھی دو تاڑے قرب تھی دو سرکار سرکار جو تنجو حت نبی پاک جے پاک حت میں ہوں دو و عزتی و جلالی حضور فرمائیو اللہ تعالی ہانے فرمائیو ہانے حکم کو تھے ماکھے و عزتی و جلالی مجا نبی ما اللہ کے پانی عزت جلال بزرگی جیو کا سمائے تو جے کو تو جو امتی تو سا پیار رکھے تو تو سا محبت رکھے تو لا یومن احدکم حتی اکون احب الی نفسی والدی و ناس اجمعین یعنی پانی جان کھا پی ماں کھا اولاد کھا ہر شے کا محبت تو سا ودی کر کھندا پیا قیامت جو جہارو تھینو وقفہو فی قف حبیب محمدن انہی جو حد مجھے پیارے حبیب محمد جے حد انہی کو مطلب چاکھا پے جن جو حد نبی جی دامن بھوجے تو ساکھئی ہو کپے چاہ ساکھئی ہو کپے امنا جو لال کپے
مسلمانوں دوستو سکوارا ہو جماعت رسو جمعے دے ڈارے جمعہ ملو اجا ملا نہ سمجھن دے کدے تو کہ سمجھائیں دی یار انگا کون ٹھکیلے انہی قبر موچی ہوں تو پتو یار کہ پو پو دو کل نفس سکھی بن کل نفس ذائقت الموت ہر جی اکھے ہر نفس اکھے غریب غریب ہو جے پیر ہو جے فقیر ہو جے ننڈو ہو جے وڈو ہو جے کارو ہو جے بھورو ہو جے سونو ہو جے کیر ہو جے وقت ایندو موت نٹر دو مسلمان کرنا ہے تو کر لو کرنا ہے تو کر لو بوڑو والا تے گاڑی تو رہا محبت وارو محبت وارو تذل وارو تو کالا کرے سمانی گھری نند کرے اسا جو گالا سمجھے ہی نہ تھو ابو کا کھے کجے اما کا کھے کجے یا اللہ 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 یا بولی آتو میں اللہ جو کرم ارمان سائے جے کہ دنیا کو بے خبر تھی یار کے یار کرے ایو کرم اسا جے متھا بیٹھے ہیں تا اسا جو بہت کار میں ہو جائے دل پہ جائے یار